जाहिली दौर में जो हमारे पास अदब पहुंचा है जाहिली दौर का, उसमें कुछ शायरी है और कुछ नस्र है। तो शायरी में जो हमारे पास जो कसाइद पहुँचे हैं, उन कसाइद में जो शायर बुनियादी बातें कहने चाह रहा था या उसने ज़िक्र किया है, उनमें से जो अगराज़ हैं वो ये है। सबसे पहला अन-नसीब या अल-ग़ज़ल, जिसमें जो शायर है वो अतलाल का तज़किरा करता था, उन दियार का ज़िक्र करता था, या जो उसके महबूब लोग थे उनका तज़किरा करता था, या औरतों के महासिन और उनके जो है उनके अच्छे अखलाक का तज़किरा करते थे। ग़ज़ल दो किस्म की थी। एक है अल-ग़ज़ल सरीह, जिसमें सीधे तस्वीरुल जसदिल मरअ, औरत के जिस्म की तस्वीर कशी की जाती थी, बेतरीका मुबाशिरा, डायरेक्टली। और इसमें है ख़ास तौर पर आयशा कैस और इमराउल कैस। ये दो बंदे जो है मशहूर थे इसमें, जो औरतों की सीधे वस्फ कशी करते थे। इमराउल कैस के बारे में आपने सुना होगा कि वो जो हाउस का एक किस्सा है कि कुछ औरतें जो नहा रही थी एक तालाब में, तो उसने उनके कपड़े ले लिए और फिर उन्हें कहा कि एक एक करके आ जाओ, और फिर उन पे जो है शायरी उन्होंने लिखी है। ये ऐसा बंदा था। इसके बारे में एक हदीस भी है, शायद उसकी सनद सही नहीं है, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शुअरा जो होते हैं, इनका जो लीडर है इमराउल कैस, ये उनको जहन्नम की तरफ क़ियादत कर रहा है, जहन्नम की तरफ ले रहा है। तो इमराउल कैस के बारे में, लेकिन उसकी सनद शायद ही सही होगी। दूसरी किस्म जो है वो है अल गज़लुल अफीफ, यानी पाक गज़ल। और इसमें क्या किया जाता है, तस्वीर हया इल मरअ व इफ़्फ़तिहा व अखलाक़िहल जमीला, औरतों के हया, उनकी इफ़्फ़त और इज़्ज़त और उनके अच्छे अखलाक का की तस्वीर कशी की जा रही है। इसमें शनफरी जो है ये सबसे बड़ा शायर जो है माना माना जाता है। दूसरी किस्म जो है अल मदह, अल मदह से मुराद है किसी शख्स की तारीफ करना जो उसके अखलाक अच्छे होंगे, हाँ, उसमें वफादारी होगी, उसमें बहादुरी होगी, वो लोगों के साथ अच्छे से पेश आता होगा, तो उसमें जो है उसकी तारीफ की जाती है। और इसकी भी दो किस्में हैं, अलमदहु सादिक, यानी सच्ची तारीफ, वो ऐसे बंदे की तारीफ करना जिसमें वाकई वो चीज़ें होंगी, तो उसको कहेंगे अलमदहु सादिक। और दूसरा है अलमदहु मिन अजलिल माल, खासकर बादशाहों की जो तारीफ की जाती थी वो माल और दौलत की ही गर्ज से की जाती थी, कि बादशाह की झूठी मूठी तारीफ करेंगे तो वो माल दे देगा, रुपये से नवाजेगा। तो इसमें क्या है, इश्तारफी ज़ुहैर बिन अबी सुलमा, इस ज़ुहैर बिन अबी सुलमा इसमें बहुत मशहूर है। लहू कसीदा बिस्म फिल हर्ब व सिल्म, उसकी उसका एक कसीदा है अल हर्ब व सिल्म के नाम से। ये पहली वाली किस्म है अलमदहु सादिक में। और दूसरी किस्म जो है उसमें आयशा कैस मशहूर है, जिसने जो है शेर तकस्सुब के लिए, जो कमाने के लिए जो है बादशाहों की तारीफ करता था। तीसरी एक गर्ज जो है, मौजू जो है, तीसरा एक मौजू वो है अल फ़ख्र, यानी फ़ख्र करना, अल इफ्तिखार बिल कबीला, अपने कबीले की जो है पे उस पे फ़ख्र करना, वन नफ्स, या अपने आप पे इफ्तिखार करना, फ़ख्र करना, वरिफ़अतिल हसब, अपने हस्ब व नसब पे की बुलंदी को बयान करना, या इसी तरह वफ़रतुल अदद, अपने जो है अपने कबीले में हमारे पास बहुत बड़ी तादाद है नौजवानों की, शहसवारों की, जंग में लड़ने वालों की, या इसी तरह अपने कौम की शुजाअत, उनकी बहादुरी, या इसी तरह जंग में दीगरों को पिछाड़ने के बारे में फ़ख्र किया जाए। तो इसमें आमतौर पर गुलू से काम लिया जाता था, इसमें मुबालगा किया जाता था। चौथी जो किस्म है वो है अलहिजा, यानी दूसरों के मआइब और उनके जो बुरे खसाइल है उनको पेश करना, उनको बयान करना। जैसे किसी में बुखल पाया जा रहा हो, कोई बदअहदी कर रहा हो, तो उनकी जो है उनको बयान किया जा रहा है कि आपके कबीले के लोग जो है बुखल में मुलवस है, वो वादा तोड़ते हैं, इसी तरह उनमें जो है अच्छे अखलाक नहीं है, वो सच्चे नहीं है, वगैरह वगैरह। लेकिन इसमें एक ख़ास खसूसियत यह है, कान यखलू मिन अस्सब्बि वश्शतम, ये गाली गलूच नहीं करते थे, या अगर किसी की मजम्मत करते थे लेकिन गाली गलूच नहीं करते थे उसमें। इसी तरह एक और चीज़ जो हमासा उसमें पाया जाता था, तो ये क्या करते थे, जंगों का तज़किरा करते थे, जो दुश्मन है उनसे लड़ने का तज़किरा करते थे, अपने कबीले की शुजाअत और बहादुरी का तज़किरा करते थे। और इसमें शायर जो है
وہ حقیقی واقعات کی ترجمانی کرتے تھے، وہ جھوٹ موٹ اس میں نہیں بولتے تھے، مبالغہ نہیں کرتے تھے۔ اسی طرح الرثا اس میں پایا جاتا تھا، یعنی جو کوئی مر جاتا تھا، انتقال کرتا تھا یا جنگ میں قتل ہو جاتا تھا تو اس کی جو ہے اس کے مناقب بیان کیے جاتے تھے، اور اس کو جو ہے مس کرنا یہ اس کو بیان کیا جاتا تھا، اس کے اچھے اچھے صفات کو بیان کیا جاتا تھا۔ اور اس فن میں جو سب سے مشہور ہے اب تک، جاہلی دور سے لے کے اب تک، اس میں جو سب سے مشہور ہے وہ ایک خاتون شاعرہ ہے جس کا نام تمازر بنت عمر ہے، جو معروف اور مشہور ہے کس نام سے؟ الخنسا کے نام سے، المعروف باسم الخنسا۔ اس کو خنسا جو ہے نام دیا گیا تھا کیونکہ اس کی ناک لمبی تھی اور یہ خوبصورت تھی، تو ایسی عورت کو خنسا بولتے ہیں۔ یہ آج بھی کچھ لوگ نام رکھتے ہوں گے، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ نام رکھا جاتا ہے، تو یہ اصل میں خوبصورتی پہ دلالت کرتا ہے۔ اسی طرح ایک اور چیز جو اس میں مشہور تھا وہ ہے الاعتذار، عذر پیش کرنا۔ تو اس میں شاعر کیا کرتا تھا؟ تنسل الشاعر من الذم، شاعر کہتا تھا کہ میں نے یہ گناہ کیا ہی نہیں، وہ محاولتہ فی اظہار البراء عن التہمہ، اور جو اس پہ تہمت لگی گئی ہے وہ کوشش کرتا ہے کہ وہ اپنی براعت کا اظہار اس میں کرے۔ اس فن میں نابغہ زبیانی سب سے مشہور ہے، جس نے ملک نعمان کے سامنے اپنا عذر پیش کیا تھا، جب پہلے اس نے اس کی ہجو گوئی کی تھی، پھر اس نے جو ہے اس کے سامنے عذر پیش کیا۔ اسی طرح وصف کشی پائی جاتی ہے جاہلی دور کی شاعری میں۔ جاہلی دور کی شاعری جو ہے، جاہلی دور میں جو شاعر تھے وہ عام طور پر حیوانات جیسے اونٹنی کا تذکرہ کرتے تھے، اس کی وصف کشی کرتے تھے، گھوڑوں کی وصف کشی کرتے تھے، اسی طرح صحرا، ریگستان، الجبال، پہاڑوں کی وصف کشی کرتے تھے۔ اور اس فن میں امرؤ القیس سب سے مشہور ہے، اور یہ کہا گیا ہے وصف کشی کے بارے میں، ابلغ الوصف ما قلب السمع بصرا، سب سے بہترین وصف وہ ہے جو کانوں کو، مطلب جو انسان ہم سنتے ہیں لیکن کوئی اس کی وصف کشی کچھ اس طرح سے کرتا ہے، اس کی منظر کشی کچھ اس طرح سے بیان کرتا ہے کہ وہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم نے گویا اس کو دیکھا ہے۔ ابلغ الوصف وصف ما قلب السمع بصرا۔ اور نویں چیز جو اس میں پائی جاتی تھی وہ ہے الحکمہ، جاہلی دور کی شاعری میں حکمت کی باتیں پائی جاتی تھی، تجربے کی بنیاد پہ جو انہیں حکمت ملی تھی اس کا ذکر بھی شاعری میں ملتا ہے۔ اور اس میں اقسم بن سیفی اور زہیر بن ابی سلمہ مشہور ترین شعراء ہے۔ اور جاہلی دور کی شاعری جو ہمیں پہنچی ہے ان میں سب سے مشہور شاعری ہے المعلقات۔ معلقات، معلق بولتے ہیں لٹکا ہوا، علق یعلق تعلیق، من علق تمیمتا فقد اشرک، جس نے تعویذ لٹکایا اس نے شرک کیا۔ تو علق یعلق تعلیق کا مطلب ہے لٹکانا، تو معلقات بولتے ہیں ہم لٹکائے ہوئے۔ تو کہتے ہیں ہم نے پہلے آپ کو یہ بتایا تھا کہ جو جعلی دور میں کچھ بازار ایسے تھے جن میں شاعر لوگ اپنی شاعری بیان کرتے تھے، تو وہاں پر اس بازار عکاظ میں جعلی دور کا ایک شاعر ہے نابغہ زبیانی، اس کے لیے ایک ٹینٹ لگایا جاتا تھا ریڈ کلر کا، وہ حکم کے طور پہ کام کرتا تھا اور وہ چنتا تھا کہ سب سے بہترین شاعری کس کی ہے، اور جو بہترین شاعری تھی ان میں 7 قصیدے یا کچھ لوگوں کے مطابق 10 قصیدے بہت مشہور ہوئے، جن کو سونے کے پانی سے لکھا گیا اور ان کو لٹکایا گیا۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ان کو خیموں پہ لٹکایا گیا، اور کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ان کو خانہ کعبہ پہ لٹکایا گیا ہے۔ تو لٹکانے کی وجہ سے ان کو ہم بولتے ہیں معلقات۔ تو یہ سب سے مشہور 7 قصیدے ہیں، یا کچھ لوگوں کے مطابق 10 قصیدے ایسے ہیں جن کے بارے میں اکثر باحثین اور دارسین کا کہنا ہے کہ ان کو لٹکایا گیا ہے، سونے کے پانی سے ان کو کپڑے پہ لکھا گیا اور پھر ان کو لٹکایا گیا خانہ کعبہ کے پر بطور غلاف، اور اس لیے ان کو بولتے ہیں معلقات یا مذہبات، یعنی سونے سے لکھے گئے، یا سموت ان کو بولتے ہیں۔ 3 نام ہیں ان کو، اور ان کو جمع جس نے کیا ہے اس کا نام ہے حماد الراویہ، اور اس کو جمع کیا گیا ہے عصر عباسی میں۔ چونکہ ہم کہہ رہے ہیں عصر عباسی میں ان کو جمع کیا گیا ہے، تو کچھ لوگوں نے شک کیا عصر عباسی تک یہ لوگوں کو زبانی یاد کیسے تھے، اس لیے کچھ لوگوں نے اس میں شک کیا کہ یہ جعلی دور کی شاعری نہیں ہو سکتی ہے۔ اعلیٰ کل حال لیکن اکثر باحثین کا یہی کہنا ہے
کہ یہ حقیقت میں جاہلی دور کی شاعری ہے اور ان کو خانہ کعبہ پہ لٹکایا گیا تھا۔ تو یہ اصحاب المعلقات کون سے ہیں؟ کون لوگ ایسے ہیں جن کے شاعری کو خانہ کعبہ پہ لٹکایا گیا یا خیموں پہ لٹکایا گیا؟ سب سے پہلے ہے امرؤ القیس، جو کہ 540 میلادی میں انتقال کر گیا۔ اس کو الملک الدلیل ذوالقروہ بھی بولتے ہیں۔ اس کا اصلی نام جندح بن حجر الکندی تھا، جو اپنے باپ کے بیٹوں میں سب سے چھوٹا تھا۔ نجد کے علاقے میں اس نے پرورش پائی، لیکن جب یہ شعر و شاعری کہنے لگا تو اس کے باپ نے اس کو اپنے گھر سے نکال دیا۔ حالانکہ یہ بادشاہ کا بیٹا تھا، جو اس کا باپ تھا وہ قبیلے کا سردار تھا، لیکن اس نے جب شعر و شاعری کرنی چاہی تو اس کے باپ نے اس کو گھر سے نکال دیا۔ اور اس کی جو محبوبہ تھی اس کا نام اصل میں فاطمہ تھا، جو عنیزہ کے نام سے مشہور تھی۔ یہ اس کی چچیری بہن تھی۔ اور اس کا جو معلقہ ہے، جو قصیدہ اس کا لٹکایا گیا، اس کا مطلع یعنی اس کا پہلا شعر جو ہے وہ ہے قفا نبکی من ذکر حبیبی ومنزلی بسقط اللواء بین دخول فحوملی۔ اسی طرح دوسرا جو شاعر ہے وہ ہے زہیر بن ابی سلمہ المزنی۔ اس کی وفات جو ہوئی ہے یہ 511 میلادی میں ہوئی ہے۔ اس کی جو بیوی تھی اس کا نام تھا لیلہ، جس کی کنیت تھی ام اوفا، جو اس کے آپ معلقے میں پائیں گے۔ اور اس کی جو دوسری بیوی تھی اس کا نام تھا کبشہ بنت عمار۔ اور اس کی جو شاعری ہے وہ عام طور پر حکمت کے اقوال پر مشتمل ہے، اور اس کے جو قصائد ہیں ان کو حولیات بولتے ہیں۔ حول بولتے ہیں ہم ایک سال کو، اور یہ ایک سال میں صرف ایک قصیدہ لوگوں کے سامنے پیش کرتا تھا۔ یہ پہلے قصیدہ لکھتا تھا، پھر اس کو جو ہے کانٹ چھانٹ کرتا رہتا، اس کی تصحیح کرتا رہتا تھا، اور پھر ایک سال بعد اس کو جو ہے پیش کرتا تھا، اس لیے ان کو حولیات بولتے ہیں۔ اور جو ہمارے خلیفہ دوم ہے عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ اس کی شاعری کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے۔ اور اس کا جو معلقہ ہے، اس کا جو مطلع ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ امن ام اوفا دمنۃ لم تکلمی بحو ماناته دراج پھل متسلمی۔ تو اس طرح کر کے ان کا میمیہ جو ہے قصیدہ ہے۔ کبھی کبھار یہ بھی کوشچن پوچھا جاتا ہے کہ ان کا کون سا قصیدہ ہے۔ میمیہ قصیدہ ان کا ہے، جس طرح امرؤ القیس کا جو قصیدہ ہے وہ لامیہ ہے، یعنی لام اس کا قافیہ ہے، اس کو ہم بولتے ہیں لامیہ قصیدہ، اور اس کے قصیدے کو ہم میمیہ قصیدہ بولیں گے۔ اسی طرح جو تیسرا شاعر ہے وہ ہے طرفہ بن العبد۔ اس کا پورا نام عمر بن العبد بن سفیان تھا۔ اس کو طرفہ کے نام سے زیادہ مشہور یہ ہوا ہے، اور اس کو بولتے الغلام القتیل، یعنی قتل کیا گیا بچہ۔ کیونکہ یہ چھوٹا تھا جب اس کو قتل کیا گیا۔ چھوٹا کیا تھا، یہ مطلب 20s میں تھا، اس کی عمر صرف 26 سال تھی جب اس کو قتل کیا گیا۔ تو اس کا جو معلقہ ہے اس کا قصیدہ، اس کا مطلب بھی آپ کے سامنے ہے۔ اس کے بعد جو چوتھا شاعر ہے وہ ہے لبید بن ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ، یعنی اس نے بعد میں اسلام قبول کیا ہے۔ تو یہ 660 میلادی میں انتقال کر گیا۔ اس کی کنیت ابو عقیل تھی۔ تو یہ نعمان منظر کے ساتھ جو یہ رہا، اس نے اسلام قبول کیا، مدینہ کی طرف ہجرت کی اور شاعری کو الوداع کہہ دیا۔ آخر میں جو اس نے شعر کہا تھا وہ یہ تھا الحمد للہ اذ لم یأتنی اجلی حتی لبست من الاسلام سربالا۔ اللہ کا شکر ہے کہ مجھے تب تک موت نہیں آئی جب تک کہ میں نے اسلام کا لباس نہ پہنا۔ اس کا جو معلقہ ہے اس کا مطلع آپ کے سامنے ہے۔ اس کے بعد جو پانچواں شاعر ہے وہ ہے عنتر بن شداد العبسی۔ اس کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ 615 میلادی میں اس کا انتقال ہوا، اور یہ فارس الشعراء اور شاعر الفرسان ہے۔ اس کی کنیت ابو المغلس تھی، اور اس کا جو باپ تھا وہ عربی تھا شداد، اور اس کی ماں جو تھی وہ حبشہ کی تھی زبیبہ۔ اصل میں یہ اس کی لونڈی تھی، اور اس کی لونڈی سے جو ہے اس کا یہ بچہ انترا پیدا ہو گیا۔ یہ پہلے اس کا غلام تھا۔ اس کے نام سے ایک مسلسل بھی نکلا ہے، مسلسل عنترہ بن شداد۔ وہ تقریباً 31 ایپیسوڈ ہے، وہ یوٹیوب پہ آپ جو ہے دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں آپ کو اس کا جو قبائلی نظام ہے وہ بھی سمجھ میں آ جائے گا، اور انترا کون تھا اس کے بارے میں بھی آپ کو مل جائے گا۔ عربی میں یہ جو ہے سیریل پورا اویلیبل ہے یوٹیوب پہ،
मुसलसल अंतरा के नाम से। अला कुल्ल हाल ये अपने ही बाप का जो है, क्योंकि गुलाम था, लोंडी से पैदा हो गया था, लेकिन एक दफ़ा इन पे हमला किया गया। तब इसके जो बाप था उसने इसको कहा कुर व अंत हुर, कुर व अंत हुर, यानी आप लड़ो, अगर आप जो है लड़े तो आप जो है आज़ाद हैं। तो इसने ये लड़ा और इसने उन सब जो है उस वक्त आए थे जो लोग उन पे हमला करने के लिए, तो इसने उनको जो है भगा दिया। और इस तरह ये फिर अबस जो जो इनका कबीला था उसकी उसने क़ियादत की थी हरब दाइस व गबरा में, जो आपने सीरत की किताबों में पढ़ा होगा। तो उसमें उसने जो है इस पे अबस के कबाइल का जो फौज थी उसकी इसने जो है उसकी क़ियादत की थी। और इसका जो मुअल्लक़ा है उसका जो है मतलब ये आपके सामने है, हल गादर शुरा मिन मुतरद्दमी अम हल अरफ दार बअद तवहुमी। इस तरह इसके बाद एक और शायर है अमर बिन कुलसूम बिन मालिक अत-तगलिबी, जो 600 मिलादी में इंतकाल कर गए। इसकी कुनियत थी अबुल असवद, और इसने ये सरदार था कबीले तगलिब का। और इसने कत्ल किया अमर बिन हिंद को, जो कि बादशाह था मनाजिरा का। और चूंकि इसकी माँ की जो है तजलील की गई थी और इसके बदले में इसने उसको कत्ल कर दिया। अला कुल्li हाल तो इसका जो कसीदा है उसका मतलब आपके सामने है। इसके बाद जो सातवां और आखिरी जो सात असहाब मुअल्लक़ात हैं उनमें वो है अल हारिस बिन हिलिज़ा अल यशकुरी अल बकरी, यानी बकर जो है इसका है कबीला। और इसकी कुनियत है अबू ज़लीम। तो ये इराक से था और ये फ़ख्र करने में जो है बहुत ज़्यादा मशहूर था। तो ये है उसका कसीदा, उसका मतलब ये है। और जो लोग कहते हैं कि सिर्फ 7 मुअल्लक़ात नहीं बल्कि 10 मुअल्लक़ात है, वो इन में जो है इजाफा करते हैं नाबिगा ज़ुबियानी का, जिसका पूरा नाम था अबू उमामा ज़ियाद बिन मुआविया। और ये मदह करने की शायरी में मशहूर है, हत्ता कि ये इतनी मदह करता था बादशाहों की और इतना ज़्यादा माल कमाता था कि इसको इतना ज़्यादा सोना मिला कि ये खाता पीता था सोने और चांदी के बर्तनों में। ये देखिए आपको पता चल जाएगा इस शायर का मर्तबा क्या था। वहां पर बड़े बड़े ताजिर लोग भी सोने और चांदी के बर्तन में नहीं खाते थे, लेकिन ये खाता था। बाद में इस्लाम ने जो है मना किया कि इसमें जो है सोने के बर्तनों का इस्तेमाल किया जाए। और इसका जो मुअल्लक़ा कहा जाता है वो ये है आपके सामने। इसके बाद एक और है आयशा कैश, जिसका असली नाम अबू बसीर मैमून बिन कैस अल बकरी था, और इसको सनाजतुल अरब बोलते हैं, यानी अरब का बाजा। ये गा गा के अपनी शायरी बोलता था। और इसका जो मुअल्लक़ा है वो ये है वद हुरैरत इन्न रकबा मुर्तहिलु वहल ततीक़ु वदाअन अय्युहा रजुलु। इसको हम बोलते हैं कि ये इसका मुअल्लक़ा है। और 10वां जो है वो है उबैद बिन अल अबरस, और जिसका इंतकाल हुआ है 598 मिलादी में। और ये इमरुल कैस का साथी रह चुका है, उसी दौर में रह चुका है। और इसका जो मुअल्लक़ा कहा जाता है वो आपके सामने ये है। इसके अलावा जो जाहिली दौर में जो आम मशहूर शुअरा रहे हैं उसमें हातिम ताई है, जो बहुत ही ज़्यादा मशहूर है। आज भी अगर कोई सखावत करता है तो हम उसको बोलते हैं क्या आप हातिम ताई का काम करने चले हैं। तो ये हातिम ताई जो है ये जाली दौर के शुअरा में से एक शायर था, जो अपने जोदो सखावत की वजह से बहुत ज़्यादा मशहूर था। खाना खिलाने में बहुत मशहूर था, इसके अखलाक बहुत अच्छे थे। और ये पता नहीं 10-10 ऊँट एक ही दफ़ा जो है ज़बह करता था और लोगों को खिलाता था। एक दफ़ा इसके पास सिर्फ़ अपना ही एक ऊँट था और लोग कहत का शिकार हो गए थे। तो इसने अपने ही ऊँट को ज़बह कर दिया और अपने पास कुछ ना रखा। अला कुल्ल हाल एक और शायर जो इस दौर का था वो उमय्या बिन अबी सुल्लत अस-सक़फ़ी था, जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आमन लिसानुहु व कफ़र क़ल्बुहु। इसकी सनद के बारे में मुझे इत्तला नहीं है कि ये सही है कि नहीं है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि इसकी ज़बान ने ईमान लाया लेकिन इसके दिल ने कुफ़्र किया। इसके बारे में कुरान की आयत भी नाज़िल हो चुकी है, जिसमें इसके ईमान लाने मतलब बावजूद ये कि ये जानते थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक़ है, लेकिन इसने इस्लाम कबूल नहीं किया। क्यों? क्योंकि ये जानता था कि रसूल आने वाला था, लेकिन ये उम्मीद लगाए बैठा था कि वही रसूल बनेगा। लेकिन जब नबी वसल्लम ने ऐलान नबूवत किया तो इसको हसद हुआ, हसद आया इसको, और ये फिर अपनी बेटी को लेके यमन की ओर चला गया था। तो बहरहाल जाहिली दौर में जो शायरात थी औरतें,
ان میں جو ہے وہی جو جس کا تذکرہ ہم نے کیا تھا، تمازر بنت عمر، جو خنسا کے نام سے مشہور ہے۔ خنسا اس لیے اس کو بولتے تھے کیونکہ اس کی لانک جو ہے لمبی تھی، خوبصورت تھی، اس لیے اس کو خنسا بولتے ہیں۔ اور یہ مخضرمہ شاعرہ ہے۔ مخضرمہ کا مطلب ہے ایسا شاعر یا ایسی شاعرہ جو جاہلی دور میں بھی رہے اور اسلامی دور میں بھی اسلام قبول کرے اور شاعری کرتے رہے، اس کو ہم مخضرم شاعر بولتے ہیں۔ جیسے حسان بن ثابت ہے، اس کی عمر جو تھی وہ 120 سال تھی، لیکن 60 سال اس نے جاہلی دور میں گزارے اور 60 سال اسلامی دور میں، تو 60 سال اس کو ہم بولتے ہیں مخضرم شاعر۔ تو اسی طرح یہ خنسا بھی جو ہے مخضرمہ ہے، پہلے جاہلی دور میں بھی یہ شاعری کرتی تھی اور اسلامی دور میں بھی اس نے شاعری کی ہے۔ علا کل حال اس کے بارے میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ یہ جو مرثیہ نگاری ہے عربی ادب میں، اس کی سب سے بڑی پائونیر یہی مانی جاتی ہے۔ آج تک سب سے بڑی مرثیہ نگار عربی ادب میں اسی کو مانا جا رہا ہے۔ اعلیٰ کل حال تو یہ جاہلی دور کی شاعری تھی، اور اس کی خصوصیات کی اگر بات کی جائے تو سب سے پہلے یہ ہے کہ اس میں اوزان اور قوافی کا اہتمام کیا جا رہا تھا۔ جاہلی دور کی شاعری میں تکلف نہیں تھا، زخرفہ نہیں تھا، یعنی مجاز مبالغہ نہیں تھا سوائے کچھ تھوڑا بہت۔ اور اسی طرح جاہلی دور میں جو ہے طبیعت کی وصف کشی کی گئی ہے، نیچر کی وصف کشی کی گئی ہے، اور اس میں صدق ہے، جو یہ عاطفہ وغیرہ بیان کر رہے ہیں اس میں سچائی ہے، اس میں کوئی جھوٹ ووٹ نہیں ہے۔ اور جاہلی دور کی شاعری جو ہے اس میں آپ دیکھیں گے کہ اس میں ایجاز نہیں، یعنی مختصر نہیں کہا گیا، بلکہ کھول کھول کے بیان کیا گیا ہے جو کچھ بھی بیان کیا گیا۔ اور جاہلی دور میں جو شاعری ہے، شاعری کی 3 قسمیں ہیں، ایک ہے گنائی شاعری، ایک ہے قصصی شاعری، اور ایک ہے تعلیمی شاعری۔ لیکن جاہلی دور کی جو شاعری ہے وہ پوری کی پوری گنائی شاعری ہے، یعنی جس کو ہم گا کے بیان کر سکتے ہیں۔ علا کل حال تو ابھی تک جو ہے ہم نے یہی پڑھا ہے، اور اسی پہ ہم کریں گے آج بھی اکتفا۔ وصلی اللہ وسلم وبارک علی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔